is going to have a tough time. पर भाइयों ने उसे बेच दिया, इस्माइलियों के हाथ बेच दिया, और इस्माइलियों ने उसे पोतीपर के हाथ में बेच दिया। और पोतीपर के बारे में लिखा है पोतीपर जल्लादों का सरदार था। जल्लाद तो होते ही हैं जल्लाद, ये जल्लादों का भी सरदार था। किसी बड़े से बड़े आदमी को पीटना, खून बहाना, टुकड़े टुकड़े करना, बोटी खींच लेना, खाल खींच लेना मामूली सी बात। Now he is sold to such a man. खुदा के कलाम के अंदर लिखा हुआ है कि इस आदमी की जिंदगी में कुछ हुआ। पढ़िएगा मेहरबानी से। और खुदावंद यूसुफ के साथ था, है? और खुदावंद यूसुफ के साथ था, गड्ढे में साथ था। जब इस्माइलियों के हाथ बेचा गया तब था, और अब जब ये पोतीपर के घर में, जल्लादों के सरदार के घर में बर्तन मारने के लिए गया, तो खुदावंद उसके साथ था। दुनिया के आम और खास ये कहते हैं कि खुदा तो उनके साथ है जो बहुत अमीर हैं, खुदा तो सिर्फ उनके साथ है जो हवाई जहाज पर घूमते हैं, खुदा तो सिर्फ उनके साथ है जिनके पास दौलत है, खुदा तो सिर्फ उनके साथ है जिनके पास गाड़ियां हैं, बंगले हैं, कोठियां हैं। नहीं, गलत बात है। खुदा हर उस शख्स के साथ रहता है जो ये दुआ करता है कि खुदावंद तू मेरे साथ रहना। You don't have to be a rich man to have God with you. You don't have to possess 5 homes or 2 cars. आपको जरूरत नहीं है कि आपके पास 5 घर हो, 2 कारें हो, तभी खुदा आपके साथ रहेगा। आप जैसे गरीब हैं, जैसे बर्तन मांजने वाले हैं, जैसे छोटी सी जॉब आपकी है, चाहे आप कहीं चपरासी हो, चाहे कहीं अफसर हो, चाहे आपके पास बड़ा बैंक बैलेंस हो, या आपकी 31 तारीख को सब पैसे खत्म हो जाते हो, कोई बात नहीं। खुदा ने कहा मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। पर खुदा सिर्फ इस दुआ का इंतजार कर रहा है कि याकूब जंगल में ये दुआ करे कि खुदा तू मेरे साथ रहे। और यहां पर खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, तब उसके आका ने देखा, यानी पोतीपर जल्लाद ने देखा जो कोड़े लगाता था। सब नौकर वैसे ही इससे डरते थे यार कि एक हाथ मारेगा तो उतनी दूर गिरूंगा जाके। सब नौकर तो उससे वैसे ही डरते थे, लेकिन ये अपने नौकर को देखता था, गौर से देखता था, खूब गौर से देखता था, रोज देखता था, सुबह देखता था, शाम देखता था। एंड ही फाउंड आउट वन सीक्रेट दैट गॉड वाज विद दिस मैन। डू यू नो वन थिंग? एवरीवन इज वॉचिंग यू वेरी केयरफुली, and if God is with you, they will see God with you. सिर्फ अच्छे लोग ही, गिरजे वाले, कलाम पढ़ने वाले, सूफी लोग, रास्तबाज लोग, मुकद्दसीन ही आपको नहीं देख रहे हैं। पर हर बदमाश, हर नालायक, हर जिनाकार, हर पोतीपर के तरह जल्लाद, जल्लादों का सरदार, वो सब आपको अच्छी तरह देख रहे हैं। वो आपके साथ जब खुदा को देखेंगे, I want you to listen to this one what happens. तब उसके आका ने देखा कि खुदावंद उसके साथ साथ, सुनिएगा, और वो इकबालमंद हुआ और अपने मिस्री आका के घर में रहता था। और उसके आका ने देखा कि खुदावंद उसके साथ है, और जिस काम को वो हाथ लगाता है खुदावंद उसमें उसे इकबालमंद करता है। क्या देखा? उसके आका ने देखा, जल्लाद ने देखा, थप्पड़ मारने वाले ने, कोड़े लगाने वाले ने, मुंह खींच लेने वाले ने, दाढ़ी नोच लेने वाले ने, मुंह पर थूकने वाले ने, गोश्त के टुकड़े टुकड़े कर देने वाले ने देखा कि खुदा इसके साथ साथ रहता है। सुनिएगा, चुनांचे यूसुफ उसकी नजर में मकबूल ठहरा। चुनांचे यूसुफ उसकी नजर में मकबूल। He goes to Joseph. Good man. Good man. He's thinking, what should I do for this man? सोच रहा है मैं इसके लिए क्या करूं। यूसुफ उसकी नजर में मकबूल ठहरा। आज हमारा प्रॉब्लम यह है कि हमें कोई पसंद ही नहीं करता, हमें कोई पसंद नहीं करता, हमारे मालिक नहीं पसंद करते, हमारी मम्मी नहीं पसंद करते, हमारे डैडी पसंद नहीं करते, हमारे पादी साहब नहीं पसंद करते। और मालूम अक्सर क्या कहते हैं, भाई हम तो सही सही बात कह देते हैं इसीलिए कोई हमें पसंद नहीं करता। झूठ बोल रहे हो। तुम्हें लोग इसलिए पसंद नहीं करते कि तुमने शायद अपने साथ अपने खुदावंद यीशु मसीह को नहीं रखा। जब खुदावंद यीशु मसीह तुम्हारे साथ रहता है, जब आसमान के खुदा से तुमने दुआ की होती है कि खुदा तुम मेरे साथ साथ रहना, तो जल्लादों का सरदार भी तुमको पसंद करने लगेगा। और वो उसकी निगाह में मंजूर नजर हुआ। मालूम है कितना मंजूर नजर हुआ? मैं चाहता हूं कि आप पढ़ लीजिए कि कितना मंजूर नजर हुआ। वहां लिखा हुआ है, तब उसके आका ने उसे अपनी सारी दौलत का मुख्तार बना दिया। उर्दू में वर्ड लिखा मुख्तार। He said, okay, Joseph, I know God is with you. Everything you do, God helps you. Here is the key of my almirah. मेरी अलमारी की चाबी ये है, उसमें रुपये रखे, हीरा जवाहरात रखा है, वहां कपड़े रखे, जो मर्जी आए खरीदो, जो चाहे खाना बनाओ, अब मैं कुछ नहीं करूंगा। You are the supreme authority of my house. I am under you. यही तो सबसे बड़ा मसला है कि हम चाहते हैं
کہ ہمیں کچھ اختیار دیا جائے, ہماری کچھ عزت ہو, ہمیں لوگ پسند کریں, ہمارے پاس چابی ہو, نکالیں اور ڈالیں, ہے نا. But you want to do this thing, you have to pray a prayer, and the prayer is the prayer that Jacob did in the wilderness. جو یعقوب نے دعا کی وہ دعا آپ کو کرنا چاہیے کہ اے خدا باپ تو میرے ساتھ رہنا. جب خدا باپ یعقوب کے ساتھ تھا تو اس کو سرفرازی ملی, اور جب خدا باپ یوسف کے ساتھ تھا تو اسے سرفرازی ملی. میں چاہتا ہوں کہ آگے پڑھ لیجئے. اس کے بعد آپ کہیں گے اس کے بعد کیا ہوا یوسف کا, پوچھیں گے نا مجھے یہ پوچھیں گے نا اس کے بعد پھر یوسف کا کیا ہوا. تب میں آپ سے پوچھوں گا کہ پھر اس کے بعد Glory to God, glory to God. کیا ہوا. دیکھنا چاہتے تو آئیے ہم دیکھیں گے اس کے بعد یوسف کا کیا ہوا. میں چاہوں گا کہ آپ اسی کی 21ویں آیت پڑھ لیجئے گا, 2 باب کی 21ویں آیت پڑھ لیجئے گا. سنیے گا کیا لکھا ہے. اس کے بعد کیا ہوا جی. لیکن خداوند یوسف کے ساتھ تھا, یوسف کے ساتھ تھا, اس نے اس پر رحم کیا, اس پر رحم کیا, اور قید خانے کے دروگے کی نظر میں, قید خانے. مجھے یہ کہانی پوری بتانی نہیں ہے کہ مار پیٹ کر قید خانے میں ڈال دیا گیا, اس پر الزام لگا دیا گیا. شاید آپ کی زندگی بھی اس طرح کی گزر رہی ہے. آپ اچھے آدمی تھے, آپ نے کوئی غلطی نہیں کری ہے, چونکہ آپ اچھے آدمی تھے, خدا کے راستے پہ چل رہے تھے, کسی نے آپ کو مارا پیٹا الزام لگا دیا اور قید خانے میں ڈال دیا. پر اس چیز سے آپ ناخوش مت ہوئیے, بلکہ صرف یہ دعا کرتے رہیے کہ خدا باپ تو میرے ساتھ ساتھ رہے. چونکہ خدا اس کے ساتھ ساتھ تھا. جب وہ قید خانے میں گیا تو قید خانے کا دروگا اسے دیکھ کر کہنے لگا دس از اے ڈفرنٹ کائنڈ آف مین, یہ دوسرے ملزموں کی طرح نہیں ہے, اس کے ساتھ خدا رہتا ہے. قید خانے کے دروگا نے دیکھا خدا اس کے ساتھ ہے, تو قید خانے کے دروگا نے اس کو سب چابیاں سونپ دی, سارا اختیار سونپ دیا, اور اس نے کہا یوسف قید خانے کا دروگا تو ہے, میں گھر جا رہا ہوں. یوسف سے آپ کہیں گے, آپ مجھ سے کہیں گے یوسف قید خانے میں تھا. میں کہوں گا نہیں, یوسف قید خانے کے کپڑے تو ضرور پہنے تھا, پر یوسف قید خانے کا دروگا تھا. اوہ خدا کے لوگوں, یعقوب تم کو جنگل میں ایک دعا کرنی ہے, اس دعا سے تمہارا سب کچھ بدل جائے گا. اگر آج آپ یعقوب کی طرح زندگی گزار رہے ہیں اور جنگل میں آپ کا کوئی نہیں, کوئی پرسان حال نہیں, آپ کی ممی تک یہاں پر نہیں ہے, ڈیڈی کو تو آپ نے دھوکہ دیا ہے, بھائی تو آپ سے نفرت کرتا ہے, اب آپ کیا کریں؟ آپ ایک دعا کیجئے, اور دعا یہ کیجئے خدا باپ I want your companionship, I want your company. خدا باپ اگر تو وعدہ کر تو میرے ساتھ ساتھ رہے گا, you will be a different person. اور تب قید خانے کا دروگا سب کچھ آپ کے ہاتھ میں سونپ دے گا. کہانی یہاں پر ختم نہیں ہوتی, تھوڑی دیر کے بعد یہ بادشاہ کے سامنے پیش کر دیا جاتا ہے. اور جب وہ بادشاہ کے سامنے پیش کیا گیا تب سب لوگ سوچ رہے تھے اب اس کی زندگی ختم ہو گئی, اب یہ برباد کر دیا جائے گا, بادشاہ اس کو تباہ کر دے گا. کیونکہ جو بادشاہ کے حضور حاضر کیے جاتے تھے ان کی گردن کاٹ دی جاتی تھی. سب لوگ سوچتے تھے یوسف ختم ہو گیا. لیکن جب یوسف قید خانے کے کپڑے پہن کر کے بادشاہ کے حضور پیش کیا گیا, تب کلام کے اندر لکھا ہے تب بادشاہ نے اپنے صلاحکاروں کی طرف نگاہ کر کے کہا کہ کیا ہم کو ایسا آدمی مل سکتا ہے جیسا یوسف ہے. But the punchline is this, خاص بات یہ ہے, کیسا آدمی؟ اس نے کہا جس میں خدا تعالیٰ کی روح رہتی ہے. Wow! Again, the companionship of the Spirit of God. The companionship of God. How important it is for God's people to pray, God, I want your Spirit. I want your presence. I want you. جب آپ کے ساتھ خدا کی روح رہے گی, آپ کے ساتھ آسمان کا خدا رہے گا, تو نہ صرف قید خانے کا دروگا اس بات کو دیکھے گا, نہ صرف پوتی پر اس بات کو دیکھے گا, پر تمام ملک کے بادشاہ بھی اس بات کو دیکھیں گے کہ خدا کی روح آپ کے اندر رہتی ہے. اور تب اس نے اپنی انگوٹھی نکال کر کے یوسف کو پہنا دی, اور اس نے کہا یوسف بادشاہ تو میں ہوں, پر حکم تیرا چلے گا. آپ چاہتے ہیں آپ کا حکم آپ کے گھر میں چلے, بچے نہیں مانتے, خدا سے دعا کیجئے میرے ساتھ رہے. آپ کی کمپنی میں لوگ آپ کا حکم نہیں مانتے, دعا کیجئے خدا باپ تو میرے ساتھ رہے. آپ کے گرجے میں لوگ آپ کا حکم نہیں مانتے, اب دعا کیجئے خدا باپ تو میرے ساتھ رہے. آج جو لوگ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, آپ کوئی کیوں نہ ہو, پر میں آپ سے درخواست کروں گا, اگر کوئی آپ کی عزت نہیں کرتا, کوئی آپ کو درجہ نہیں دیتا, رتبہ نہیں دیتا, کوئی نہیں مانتا کہ آپ اچھے شخص ہیں, تو ایک کام کیجئے, آپ خدا سے جنگل میں یہ دعا کیجئے کہ خدا باپ میں بدل جانا چاہتا ہوں, میں دھوکہ نہیں دینا چاہتا, میں چاہتا ہوں تو میرے ساتھ ساتھ رہے. جب تو میرے ساتھ رہے گا تو دنیا جان لے گی, اور دنیا تب مجھے عہدہ دے گی اور درجہ دے گی, اور تب میرے ہاتھ میں یہ انگوٹھی ہوگی جس سے میں دستخط کر چکوں. آپ چاہتے ہیں آپ کے ہاتھ